बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। पेट्रोल की डीज़ल की कीमतें हुकूमत ने बढ़ा दी हैं। अगर आप एवरेज देखें तो लगभग 500 रुपये लीटर हो चुकी है पेट्रोलियम मसनूआत। जो पेट्रोल है, इससे पहले इन्होंने बढ़ा दी थी हाई ऑक्टेन की कीमत, वो तो बहुत ही ज़्यादा हो गई है। वो तो अब कोई डलवा ही नहीं सकता गाड़ी में। तो जो आम पेट्रोल है उसकी कीमत 458 रुपये, और जो डीज़ल है उसकी कीमत 520 रुपये इन्होंने कर दी है। वजह बता रहे हैं जी, जंग चल रही है खित्ते में, उसकी वजह से हम ये कीमतें बढ़ा रहे हैं। इमरान खान के दौरे हुकूमत में 150 रुपये वाला जो फी लीटर पेट्रोल था वो आज 458 रुपये का है, और जो डीजल 146 रुपये का था वो आज 520 रुपये का है। जो तीनों ममालिक जंग लड़ रहे हैं वहां पे पेट्रोल की कीमतें नहीं बढ़ रही, लेकिन पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं, लगातार बढ़ रही हैं। खित्ते के दीगर ममालिक को देख लेते हैं जो पेट्रोल पैदा नहीं करते, जो पेट्रोल इंपोर्ट करते हैं और इंपोर्ट करने के बाद उसको इस्तेमाल करते हैं। अफगानिस्तान को ले लें। ईरान, अफगानिस्तान, भारत, नेपाल, श्रीलंका, एथोपिया, इंडोनेशिया, बांग्लादेश, जापान, ऑस्ट्रेलिया, कोरिया, म्यांमार, वियतनाम, मंगोलिया। मैंने इन सारे ममालिक की लिस्टें निकाली हैं, और बहुत सारे ममालिक की, दर्जनों ममालिक। ये वो ममालिक हैं जो पेट्रोल पैदा नहीं करते, और जहां पे आमदन के जराए पाकिस्तान के बराबर या पाकिस्तान से थोड़े ज्यादा ऊपर नीचे ऐसे ही हैं। इन सारे ममालिक के अंदर पेट्रोल पाकिस्तान से सस्ता है। तो जंग क्या खाली पाकिस्तान के लिए लग गई है? इंडिया भी इसी खित्ते में, पाकिस्तान के बिल्कुल साथ, वहां भी पेट्रोल पाकिस्तान से बहुत सस्ता है। ये साथ आपके अफगानिस्तान है, अफगानिस्तान में पेट्रोल पाकिस्तान से बहुत सस्ता है। बांग्लादेश पाकिस्तान का हिस्सा था, हमारे जैसी हालात है, वहां जमीन में पेट्रोल तो नहीं निकलता ना, बल्कि पेट्रोल को वहां पहुंचने के लिए ज्यादा ट्रेवल करना पड़ता है। वहां पेट्रोल बहुत सस्ता है। श्रीलंका में सस्ता है, नेपाल में सस्ता है जिसको कोई समंदर भी नहीं लगता, अफगानिस्तान को भी समंदर नहीं लगता, मंगोलिया, वियतनाम, हर जगह पेट्रोल सस्ता है, और पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल महंगा है। हालांकि हमारे लिए तो आबनाए हुर्मुज़ भी खुली हुई है। पाकिस्तान के लिए आबनाए हुर्मुज़ खुली हुई है। पाकिस्तान के वजीर खारजा ने नॉर्मली तो इसहाक डार झूठ ही बोलता है, कलमा पढ़ के भी झूठ बोलता है, अल्लाह का नाम लेके झूठ बोलता है। इसहाक डार जैसे आदमी ने भी कह दिया कि हमारे लिए तो 20 टैंकर्स ईरान ने छोड़ दिए हैं कि हम आबनाए हुर्मुज़ से गुजार सकते हैं। हमारे साथ तो ईरान ने मुआहदा कर दिया कि हम यहां से तेल निकाल सकते हैं, लेकर जा सकते हैं। फिर हमें सऊदी अरब भी सस्ता तेल देता है, ईरान भी सस्ता तेल देता है, हम रशिया से भी तेल खरीद सकते हैं। तो प्रॉब्लम तो कोई नहीं है। लेकिन इसके बावजूद जब तेल आ भी रहा है और सस्ता मिल रहा है, तो पाकिस्तान में ये हैरान कुन इजाफा तेल की कीमतों में क्यों हो रहा है? हम तो कोई जंग नहीं लड़ रहे ना, हमारी तो किसी के साथ जंग नहीं चल रही। हम तो शौकिया अमेरिका के कहने के ऊपर अफगानिस्तान के ऊपर फिजाई हमले कर रहे हैं, वो भी अमेरिका को यहां पे इस खित्ते में पांव जमाने हैं आने वाली सर जंग के लिए। तो हमने बगराम एयरबेस अमेरिका को लेकर देना है और पाकिस्तान के बीच में से रास्ता देना है, ताकि अमेरिकन कंटेनर जैसे माजी में नेटो सप्लाई जाती थी वैसे ही अमेरिका की सप्लाई जाया करे। हमने तो ये करना है सिर्फ। तो इस वक्त पूरे खित्ते में पाकिस्तान सबसे ज्यादा ऐसा मुल्क है जहां की आवाम को मार पड़ी है, और मारा किसी बाहर से नहीं, हुकूमत ने मारा है। और पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसको सबसे ज्यादा सहूलतकारी भी मिली है ईरान की जानिब से। आपने हुर्मुज़ में इनके तेल के इनके कंटेनर गुजरते हैं, इनको कोई नहीं रोकते, इनके झंडे लगे हुए गुजरते रहते हैं। ट्रंप ने गवाही दी है, सागडार ने कहा है। लेकिन इसके बावजूद अवाम की कमर क्यों तोड़ी गई, ये मैं आपको अब बताता हूं। हुआ यह है कि पाकिस्तान के अंदर तक कारोबारी जिंदगी चल ही नहीं रहा। पाकिस्तान की मईशत का पहिया जाम हो चुका है। मौजूदा सरकार के पास सिर्फ 3 रास्ते हैं खसारा पूरा करने के लिए। पाकिस्तान लगातार खसारे में जा रहा है, और अवाम के ऊपर बोझ डाल डाल के ये पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचाने की कोशिश कर रहे हैं। सरकार किसी किस्म का बोझ उठाने के लिए तैयार नहीं है। अगर वो तैयार होते तो 11-11 अरब के अयाशी वाले तैयारे ना खरीदते। फिर कभी हनीमूनों की खबरें आती हैं, कभी वैलेंटाइन की खबरें आती हैं, अजीबो गरीब किस्म की इनकी हरकतें हैं बेशर्मों की। और अब इतने महंगे तैयारे खरीदने के बाद ये कौम से उम्मीद करते हैं कि कौम कफायत शारी करेगी। अभी शहबाज शरीफ की गाड़ियां गिनी है, 30 से ऊपर गाड़ियां थी उसकी। जो इनमें से निकलता है बेशर्मों की तरह लंबे चौड़े काफले लेकर निकलता है। खुद इनके अलल्ले और तलल्ले नहीं खत्म हो रहे। स्टूडेंट्स के लिए स्कूल और कॉलेज बंद कर दिए,
اور اپنے وی آئی پی جا جا کے وہاں پہ اسٹیڈیم میں اکیلے بیٹھ کے میچز دیکھ رہے ہیں. کیسے فراڈیا الیٹ ہے پاکستان کے جرنیلوں نے پاکستان کے اوپر مسلط کی ہے. اب یہ کیونکہ اکانومی چل نہیں رہی، معیشت کا پہیہ تو چل ہی نہیں رہا، نہ سرمایہ کاری آ رہی ہے، نہ کوئی پیسہ خرچ کر رہا ہے، نہ خرید و فروخت ہو رہی ہے، نہ ریئل اسٹیٹ کا بزنس ہو رہا ہے، کوئی کاروبار ہو نہیں رہا پاکستان میں. جب کاروبار نہیں ہوگا تو ریونیو کلیکشن نہیں ہوگی، یعنی کاروبار زندگی چلے گا تو ٹیکس اکٹھا ہوگا، ٹیکس اکٹھا ہوگا تو ملک چلے گا. اب اگر کاروبار زندگی بند ہو گیا حکومت کی گھٹیا کارکردگی کی وجہ سے اور عوام کے عدم اعتماد کی وجہ سے، تو 3 طریقے بچتے ہیں پھر. نمبر 1، قرضے لو، اتنے قرضے لو کہ قوم کی کمر توڑ دو. اور یہ انہوں نے کر کے دکھایا. پاکستان بننے سے لے کے اب تک 75 سالوں میں پاکستان نے جتنے قرضے لیے اتنے قرضے انہوں نے 4 سال میں لے لیے پچھلے. اتنے قرضے لیے انہوں نے. ساری حکومتوں نے مل کر، سارے جرنیلوں نے اتنے قرضے نہیں لیے جتنے عاصم منیر نے اور شہباز شریف نے مل کے لے لیے. یہ پاکستان کی انہوں نے کمر توڑ دی. دونوں نے چلے جانا ہے. شہباز شریف کا نام تاریخ کے اندر زندہ نہیں رہے گا، اردلیوں کو کوئی نہیں یاد رکھتا، اور عاصم منیر کو ایک ڈکٹیٹر کی طرح لوگ یاد رکھیں گے صرف اس لیے کہ ایک آدمی آیا تھا کام ڈال کے چلا گیا، جیسے یحییٰ خان، پرویز مشرف، ایوب خان، ایسے ہی یاد رکھیں گے لوگ. تو اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ جو خسارہ ہو رہا ہے پاکستان کو، اس کا پورا کرنے کے لیے 3 چیزیں. نمبر ایک کہ یہ سب سے پہلے قرضہ لیتے ہیں، اور میں نے آپ کو بتایا جیسے یہ لے رہے ہیں. نمبر 2، یہ تنخواہ دار طبقے کے اوپر ایک دم ٹیکسوں کی بھرمار کرتے ہیں، یعنی جو قابو آ گیا نا، نیٹ کے اندر آ گیا، اس کو رگڑا دے دیتے ہیں. یہ غریب آدمی کو نچوڑ دیتے ہیں، یہ مڈل کلاس کو تباہ کر دیتے ہیں. دوسرا، نمبر 3، وہ چیزیں جن کو لوگ استعمال کرنے سے رک نہیں سکتے ان کی قیمتیں بڑھا دیتے ہیں. ایل پی جی لوگوں کو لینی پڑے گی، پیٹرول لوگوں کو خریدنا ہوگا، گاڑی نہیں چلتی اس کے بغیر، آپ ٹریول نہیں کر سکتے، آپ کوئی کام نہیں کر سکتے. بھی کسانوں کو بہت زیادہ ڈیزل چاہیے ہوگا، 520 روپے لیٹر ہے یار. ان کی آگے گندم کی کٹائیاں ہو رہی ہیں، مشینیں لگنی ہیں وہاں پہ، بہت کام ہونا ہے، تو کہاں سے لائیں گے وہ اتنا پیسہ؟ پھر گندم کی قیمت بھی آپ ان کو نہیں دیتے، نہ دلواتے. تو چیزوں کی قیمتیں بڑھا دیتے ہیں، بجلی، گیس، پیٹرول، ڈیزل، ان کی قیمتیں بڑھاتے ہیں کیونکہ لوگوں نے ان کو استعمال کرنا ہوتا ہے ان چیزوں کو. اب ہوگا پتہ کیا، الٹیمیٹلی لوگ ان چیزوں کا استعمال بھی کم کر دیں گے. پھر حکومت کیا کرے گی؟ یہ الٹیمیٹلی یہ حکومت خدا نہ کہتا ڈیفالٹ کی طرف چلی جائے گی، جس طرح کی یہ گھٹیا حرکتیں پاکستان کے اندر کر رہی ہے. اور ان کا 610 ارب روپے کا شارٹ فال ہے جو ایف بی آر کا ہے، وہ ٹیکسز اکٹھے نہیں کر پا رہا، کاروبار نہیں چل رہا، تو ٹیکس کہاں سے اکٹھے کرے گا؟ یہ اس کو پورا کرنے کے لیے آئی ایم ایف نے پیٹرولیم مصنوعات پر مزید ٹیکس لگانے کا مطالبہ کیا تھا، انہوں نے پورا کر دیا. آئی ایم ایف کے جو ریونیو کے اہداف ہیں وہ خود مقرر کرتا ہے، وہ بتاتا ہے کتنا پیسہ آپ نے ملک سے نچوڑ کے اکٹھا کرنا ہے، اور کہاں سے کیسے اکٹھا کرنا ہے وہ بھی وہ بتاتا ہے. اس کو کہتے ہیں ملک کو گروی رکھنا. اس سے پہلے تو ایسے کبھی نہیں تھا جو اب ہو رہا ہے پاکستان کے ساتھ، پہلے نہیں ہوتا تھا، لیکن اب وہی ہو رہا ہے. اچھا، پیٹرول مہنگا کرنے کے ساتھ ہی حکومت نے اپنی جو فرینڈلی اپوزیشن ہے اس کو بھی لانچ کر دیا ہے. یعنی فوری طور پہ جماعت اسلامی، فضل الرحمان وغیرہ ان کو ایکٹیویٹ کر دیا کہ تم لوگ نا فرینڈلی قسم کا احتجاج کر دو، ممی ریڈی قسم کا، ہلکی آنچ کے اوپر آپ احتجاج کریں تاکہ حقیقی عوامی احتجاج ہو ہی نہ سکے. یہ طریقہ ہوتا ہے نا، یہ واردات کا ایک طریقہ ہے کہ اپنے بندوں کے ذریعے سے یہ احتجاج کروا دو اس سے پہلے کہ عوام نکل آئے. اگر عوام نکل آئی تو عوام تو مارے گی ان کو ڈنڈے، ان کو پکڑ کے گچی سے آ کے کہ بندے کے پتر بنو، تم جھوٹ کیا بول بول کے تم حکومتوں میں آ کر بیٹھ گئے ہو اور اقتدار پہ تم نے قبضہ کر لیا ہے. اب 2 جواب عوام تو کرے گی ان کے ساتھ. یہ تو یہ کرتے کیا ہے کہ اپنی مرضی کے بندے، اپنی مرضی کی پارٹیاں انہیں کہتے ہیں آؤ جی، چابی دیتے ہیں ان کو، وہ آگے بیچارے احتجاج کرتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں عوام کو لگتا ہے احتجاج تو ہو رہا ہے، ہماری آواز تو اٹھائی جا رہی ہے، اور پھر یہ فرینڈلی اپوزیشن کے ساتھ اپنا میچ کھیل لیتے ہیں. اس کے لیے جماعت اسلامی کو میں دیکھ رہا تھا، تھوڑا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی دیکھ رہا تھا، یہ دوبارہ سے ری لانچ ہوئے ہیں. ناظرین، عاصم منیر نے، جنرل باجوہ نے، جنرل ندیم انجم نے، ان لوگوں نے اس دعوے کے ساتھ یہ ساری ٹیم لا کر بٹھائی تھی کہ یہ لوگ پاکستان کو بہتر چلائیں گے، پاکستان کی معیشت کو ٹھیک کریں گے اور پاکستان کو آگے لے کر جائیں گے. پھر یہ انہوں نے اپنے بندے بھی لا کے انجیکٹ کیے، یعنی وزیر داخلہ بھی ان کا ہے، وزیر خزانہ بھی ان کا ہے، اپنے بندے بھی لے کر آئے، خود بھی بیٹھے ہوئے ہیں ایس آئی ایف سی سمیت مختلف جگہوں کے اوپر، ہر محکمے کے اندر کوئی نہ کوئی ریٹائر جرنیل اپنا بٹھایا ہوا ہے. تو چیزوں کو کنٹرول کر رہے ہیں، اس کے باوجود چیزیں ٹھیک نہیں ہو رہی، ان کے وعدے پورے نہیں ہو رہے، انہی کو جواب دینا پڑے گا. دیکھیں نا، یہ حکومت اتنی بے شرم ہے، ڈٹائی کے ساتھ ایک دوسرے کو شاباش دے رہے ہیں کہ جناب کمال کر دیا آپ نے، اس سے زیادہ بھی آپ بڑھا سکتے تھے.
क्यों भाईजान 5,000 रुपए का करना है लीटर पेट्रोल? नहीं जी आप इससे ज्यादा बढ़ा सकते थे, शुक्र है आपने इतना ज्यादा नहीं बढ़ाया। वो इतना ज्यादा पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं बढ़ा जितना आपने बढ़ा दिया पकड़ के। वो 458 रुपए का 520 रुपए का लीटर, फॉर गॉड सेक यार आप क्या कर रहे हैं पाकिस्तानियों के साथ? या पूरे रीजन में कोई ये नहीं कर रहा अपनी कौम के साथ? हमारी तो जंग भी नहीं हो रही अभी किसी के साथ। अगर हमें जंग लड़ना पड़ गई तो बेड़े गड़क कर देंगे हमारा। अभी तो हमारी जंग नहीं हो रही, और जिनकी जंग हो रही है वहां पे ये फर्क नहीं पड़ रहा इन चीजों का। वो अपना अशियाए खुर्दोनोश भी ठीक है, बाकी चीजें भी ठीक है। इमरान खान साहब के दौर के साथ जरा मवाजना करते हैं, और याद रखिएगा उन तमाम टाउट्स को जो मौजूदा रजीम को डिफेंड करते हैं, जो हाइब्रिड निजाम की तारीफें करते हैं, वो सारे इस तबाही के लिए जिम्मेदार हैं। ये जो दहशतगर्दी है, सरमायाकारी खत्म हो गई, मईशत तबाह हो गई, ह्यूमन राइट्स की बेशुमार वायलेशंस हो गई, ये जो महंगाई है, ये सारे टाउट्स बराबर के हिस्सेदार हैं और जिम्मेदार हैं, जो रोजाना कॉलम लिख लिख के, रोजाना बयानात दे दे के, रोजाना वीलॉग कर करके बताते हैं नहीं जिन्हें बड़ी कामयाबियां मिल रही हैं, क्या जबरदस्त शानदार कामयाबियां मिल रही हैं, झंडे गाड़ दिए, ये गाड़ दिए झंडे उन्होंने। अब नाज़रीन, इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में भी तेल महंगा हुआ था, लेकिन कितना? 150 रुपए लीटर पेट्रोल और 146 रुपए लीटर डीजल। और इंटरेस्टिंग बात आपको बताऊं, इमरान खान साहब के दौर में आलमी मंडी में तेल बहुत महंगा हो गया था। और एक और दिलचस्प बात आपको बताऊं, आज भी आलमी मंडी में पेट्रोल उतना महंगा नहीं हुआ जितना महंगा इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में हो गया था। आज जंग के बावजूद आलमी मंडी में पेट्रोल उतना महंगा नहीं हुआ जितना इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में महंगा था। वहां तक अभी भी नहीं पहुंचा। वो उतना महंगा पेट्रोल खरीद के इमरान खान जो है वो 150 रुपए का लीटर बेच रहा था, और ये उससे सस्ता खरीद के आज 500 रुपए का लीटर तक लेकर चले गए हैं। 520 रुपए लीटर डीजल ये बेच रहे हैं जो वो 146 रुपए लीटर बेच रहा था। ये किया इन्होंने पाकिस्तान के साथ, और फिर ये कहते हैं जनाब कि हम आके ठीक कर रहेंगे, हमने जनाब मईशत संभाल ली है, हमने आम आदमी को पकड़ लिया, मैं अपने कपड़े बेच दूंगा। वो नए से नए कपड़े पहन के पूरी दुनिया के टूर लगा रहा है जिसने कपड़े बेचने थे। वो दूसरी जो कहती थी मेरे अब्बा ने दिल पे पत्थर रख लिया है, वो अब्बा दिखाई नहीं देता कहीं पे, अब किधर गया? वो कहती थी मेरा दिल अवाम के लिए धड़कता है, वो जनाब उसका दिल तैयारे के अंदर धड़क रहा है, जनाब तैयारा कदे इधर जा रहा है कदे उधर जा रहा है, उसकी लोकेशन छुपा रहे हैं। यहां से आप अंदाजा करें। इमरान खान ने कहा था मेरे पाकिस्तानियों मैं तो बर्दाश्त कर लूंगा, आपसे नहीं होगा। ये मामला उधर ही जा रहा है। वो तो बर्दाश्त कर रहा है ना कौम के लिए, अपने लिए, अपनी जीत के लिए, अपनी तबीयत से मजबूर है कि वो हार मानता नहीं है, उसकी ट्रेनिंग में नहीं है। वो लड़ता जाएगा लड़ता जाएगा लड़ता जाएगा अपने मुल्क के लिए, अपने लिए। लेकिन उसने कहा था मैं तो बर्दाश्त कर लूंगा, आपसे नहीं होगा। तो पाकिस्तानियों को उसके साथ पूरी ताकत से उस वक्त खड़े होना चाहिए था जब वो ये बात बता रहा था। हम रूस से ले सकते थे तेल, हमने नहीं लिया। इमरान खान इसी रास्ते पे चल रहा था ना जिससे जर्नैलों को जो है वो मुसीबत पड़ गई थी। फिर अमेरिका से सिफारिशें करवा के वहां से साइफर आ गया और इमरान खान को निकाल के बाहर कर दिया। अभी रशिया ने एक दूसरा बहरी जहाज भी भिजवाया क्यूबा में। पहले एक भिजवाया था, अब दूसरा ही भिजवाया। ये 8-10 दिन का तेल अब उनके पास है। वो कहते हैं जी हम और भी भेज रहे हैं। ये अमेरिका को एक बहुत बड़ा चैलेंज है। अमेरिका क्यूबा को कमजोर करना चाहता है, रूस उसकी मदद कर रहा है। और आबना हुर्मुज़ की सूरत हाल ये है कि वहां पे अब एक ईरानी टूल बूथ कायम हो चुका है जहाज रानी की जुबान में। जो जहाज वहां पे आते हैं उन्हें अपने आप को किसी ना किसी मुल्क के साथ एफिलिएट करना पड़ता है, किसी ऐसे मुल्क के साथ जिसकी ईरान के साथ बातचीत हो, मुज़ाकरात हो, और फिर उस मुल्क का झंडा लगाकर मामलात को तय कर जहाज वहां से जाते हैं। वो फी बैरल $1 ले रहे हैं। यानी अगर कोई 7 लाख बैरल का जहाज जा रहा है तो $7 लाख वो देकर जाएगा। अब ये करेंसी या तो वो लेते हैं चाइनीज करेंसी में, युआन में, या वो लेते हैं क्रिप्टो में पेमेंट। और एक ईरानी कश्ती होती है जो स्क्वाड करके छोड़ कर आती है। ये वो तरीकाकार है जो उन्होंने अपनाया हुआ है। अब नाजरीन, डोनाल्ड ट्रंप ने एक और कार्रवाई शुरू कर दी है। उसने बहुत तेजी से ईरान में इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करना शुरू किया। यानी वो पुलों को तबाह किया। 3 बहुत बड़े पुल ईरान में तबाह किए। उसके बदले में ईरान ने कहा जी हम भी पुल तबाह करेंगे। ये मेरे पास डाटा है, जो पुल उन्होंने एक लिस्ट बनाई हुई है, ये आलमी मीडिया पे भी आ गई है। कुवैत के अंदर एक पुल है, सऊदी अरब और बहरीन को मिलाने वाला एक किंग फहद काजवे है, उसको कहते हैं तबाह करेंगे।
ابو دھابی کے اندر 3 پل ہیں جن کو تباہ کیا جائے گا، پھر اردن کے اندر 2 پل ہیں جن کو تباہ کیا جائے گا۔ تو یہ پل تباہ کرنے سے پہلے باقاعدہ نام جاری کیے گئے ہیں کہ شہری ان پلوں پہ نہ جائیں، کیونکہ اب ایران کے پل تباہ ہو گئے ہیں تو اس کے بدلے میں اب ان ممالک کے پل بھی تباہ کیے جائیں گے۔ پھر اس کے علاوہ کچھ اور اہداف ہیں جو ایران نے بتایا کہ یہاں پہ ہم اٹیک کرنے والے ہیں۔ ابو دھابی میں ایک سٹیل مل ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی یہاں پہ کوئی نہ جائے۔ اب بحرین میں امریکی ایلومینیم کی صنعتیں ہیں، جو سٹیل مل ہے ابو دھابی میں وہ بھی امریکہ کی ہے۔ رافیل اسلحہ سازی کی صنعتیں ہیں اسرائیل کے اندر، ان کو بھی وہ کہہ رہے ہیں ہم تباہ کرنے لگے ہیں۔ منامہ کے قریب امریکی فوجی ٹھکانہ ہے۔ ایک اور بن گوریان ایئر بیسز ہیں، یہاں پہ اٹیک کریں گے وہ۔ تل البیب میں، حیفا میں، ایلات میں، نقب میں اور دیگر جگہوں پہ کوئی فوجی مراکز ہیں، وہ ساری انہوں نے ایک لسٹ دی ہوئی ہے ایران نے کہ ہم یہاں پہ اب حملے کرنے والے ہیں۔ جتنے بھی عام شہری ہیں وہ ان علاقوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں، یہاں پہ کوئی کسی ضروری کام سے بھی نہ جائے، کیونکہ کسی بھی وقت ایران اٹیک کرے گا اور پھر ہونے والا نقصان جو ہے اس کی ذمہ داری ایران کی نہیں ہوگی۔ امریکہ لگاتار ایران کا انفراسٹرکچر اس امید پر تباہ کر رہا ہے کہ ایک دن ایران کی کمر جھک جائے گی اور ایران کہے گا جی بیٹھے ہم مذاکرات کر لیتے ہیں۔ امریکہ کو فیس سیونگ چاہیے، جیت کا تاثر چاہیے، لیکن وہ یہ جانتے نہیں ہیں کہ ایرانی مرتے بھی جائیں گے نا، وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ میں اس کی آپ کو ایک وجہ سمجھاتا ہوں، ذرا اس کو ٹیکنیکلی آپ سمجھیں۔ ایک خبر ہے، میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گا، آپ کو ساری بات سمجھ آ جائے گی۔ یہ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں محمد باقر کالیباف، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے، ٹویٹ تو بڑا لمبا ہے۔ انہوں نے بتایا کیسے وہ اپنی جوانی میں بندوق لے کر نکلے اپنے ملک کی حفاظت کے لیے، ان کا بھائی شہید ہو گیا، ان کے بہت سارے دوست شہید ہو گئے۔ انہوں نے اپنا وہ دکھ بتایا، وہ تکلیف بتائی، لیکن انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ہمارے پاس دوسرا آپشن کوئی نہیں ہوتا، ہم دشمن سے لڑتے ہیں اپنی مٹی کے لیے، اور ہم ایسے ہی ہیں ہمیشہ سے، اور ہزاروں سال کی ان کی تاریخ ہے۔ تو انہوں نے بتایا کہ اب تک جو، بلکہ میں آپ کو نا وہ 1-2 جملے ہیں ان کے جس کے اندر ساری کہانی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ انہوں نے کہا میری بات غور سے سنیں، جب میں 18 سال کا تھا میں اپنی رائفل اٹھائی اور اپنے پیارے ناقابل تسخیر ایران کی مٹی کے دفاع کے لیے سیدھا میدان جنگ میں کود پڑا۔ وہ واحد گھر جسے میں نے ہمیشہ جانا ہے۔ میرے اپنے بھائی حسن نے اس وطن کی خاطر اپنی جان داؤ پر لگا دی، وہ کبھی بھی گھر واپس نہیں آیا۔ آج تک میرا دل تڑپتا ہے کہ کاش میں اسے ایک بار پھر سینے سے لگا سکتا۔ اس طرح کا درد انسان کو کبھی نہیں چھوڑتا۔ وہ اکیلا نہیں تھا، میرے اور بہت سارے بھائی تھے جو خون کے رشتے میں تو نہیں تھے لیکن ایک خاندان کی طرح تھے۔ وہ لوگ جو شیروں کی طرح لڑے اور ہمیشہ کے لیے میرا حصہ بن گئے۔ لیکن ہم یہی تو کہتے ہیں کہ ہم اپنی پسندیدہ سرزمین کے لیے اپنا سب کچھ، جو کچھ ہمارے پاس ہے، قربان کر دیتے ہیں۔ ہم نے ایران کے لیے اپنی جوانی، اپنا خون اور اپنا ہر آنے والا کل نچھاور کر دیا۔ ہم جنگ پسند نہیں ہے، لیکن جب اپنے وطن کے دفاع کا وقت آتا ہے تو ہم میں سے ہر ایک سپاہی بن جاتا ہے، اپنی قوم کے دفاع میں کھڑے ہونے کے لیے اپنی آمادگی کا اعلان کرتا ہے۔ میں آپ کو ایک سچی اور دل سے نکلی ہوئی بات بتاتا ہوں، ایرانی صرف اپنے ملک کی دفاع کے لیے باتیں نہیں کرتے، ہم اس کے لیے اپنا خون بہاتے ہیں۔ ہم نے پہلے بھی ایسا کیا ہے اور ہم سے دوبارہ جب بھی امید ہوگی ہم ایسا ہی کریں گے۔ اگر آپ ہمارے گھر پر حملہ کرنے آئیں گے تو آپ کا سامنا پورے خاندان سے ہوگا۔ ہم پوری طرح تیار، مسلح اور سر اٹھا کر کھڑے ہیں۔ مقابلہ ہم سے، آپ مقابلہ کر کے دیکھ لیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ 70 لاکھ ایرانی جو ہیں وہ اس لڑائی کو لڑنے کے لیے آ گئے ہیں، یعنی اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ جنگ کے آغاز کے لیے 70 لاکھ ایرانیوں نے فوجی خدمات کے لیے رضاکارانہ طور پر خود کو جنگ کے لیے پیش کر دیا۔ میں نے کو بتایا تھوڑے دن پہلے یہ 10 لاکھ تھے، اب ایک ہفتہ گزرا ہے، ایک ہفتے کے اندر جو ہے وہ اب تک جو ان کی تعداد ہو گئی ہے وہ 70 لاکھ ہو گئی ہے۔ والنٹیئرز، ہم جنگ لڑنا چاہتے ہیں۔ مجھے بتائیں 70 لاکھ کی فوج کے ساتھ کون لڑے گا؟ یہ پورا ملک ہی لڑنے کے لیے آ جائے گا۔ تو امریکہ نے نا ایک مصیبت پال لی ہے۔ اس سے نکلنے کا سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ اس کے اوپر ڈائیلاگ کیا جائے، اور ڈائیلاگ کرنے کے لیے ایران کو ان ممالک کے ساتھ چھوڑا جائے جن کے ساتھ وہ کمفرٹیبل ہے۔ جنگ بندی کی جائے غیر مشروط طور پہ، فوری طور پہ، تمام سٹیک ہولڈرز رک جائیں، حملے بند کر دیے جائیں، اور پھر آبنائے ہرمز کو کھلوانے کے لیے اور ایران کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے ایک ٹیم بنائی جائے عالمی سطح کی، اور ان ممالک کی جن پہ وہ اعتبار کر سکتا ہے، جیسے کہ اسپین ہے، جرمنی ہے، فرانس کا کردار بھی اتنا برا نہیں رہا، جاپان بات کر سکتا ہے، چائنا، رشیا بات کر سکتے ہیں،
پھر مسلمان ملکوں کو اگر آپ دیکھیں تو ترکی، پاکستان اور مصر، حتیٰ کہ بہت اچھا رول پلے کر سکتا ہے عمان، قطر بھی. تو یہ ایک